ہر دور میں مظلومیت کی داستان لکھی گئی، تادیب جبر و سلطنت کے درمیان لکھی گئی، لمحوں کی زنجیروں میں سطر جاویداں لکھی گئی، تشریح بے عنواں زبان بے زباں لکھی گئی۔ جتنا شعار محتسب دشوار تر ہوتا گیا، اتنا ہی ذکر خون ناحق مشتہر ہوتا گیا۔ اشکوں سے طغیانی اٹھی، آہوں سے افسانے بنے، جلتے ہوئے حرفوں کے خاکستر سے پروانے بنے، ہر خاک کے خون آلود سے تسبیح کے دانے بنے، ہر تشنگی سے ساقی کوثر کے مے خانے بنے۔ تردید کی تکرار میں حق کی صدا بڑھتی گئی، جبر و تشدد میں نوائے بے نوا بڑھتی گئی۔ تیغوں کا جوہر جل گیا، جھنکار باقی رہ گئی، انقلاب کا رخ مڑ گیا، دیوار باقی رہ گئی، شام وفادارانے توق و دار باقی رہ گئی، صبح اذان سید ابرار باقی رہ گئی، سقراط کے ہونٹوں کو چھو کر زہر قاتل مر گیا، کیلوں کا چھوٹا پن صلیبوں کو نمایاں کر گیا۔ 100 داستانوں کا سبب اجڑے ہوئے لوح قلم، پتھر کی رگ رگ میں ہزاروں نعت تراشیدہ صنم، اونچی فصیلیں جست کرتے حوصلوں کے قد سے کم، مہوش کے زینے پر فروزہ ماہ تابہ سے قدم، فاتح کے چہرے پر ہزیمت کے نشاں اترے ہوئے، مفتوح کے در پر زمین و آسماں اترے ہوئے۔ خون شہیداں کو خراج اہل حق ملتا رہا، لیکن شہادت سے تو ہے مظلومیت کی ابتدا۔ بعد امام لشکر تشنا دہاں جو کچھ ہوا، کس سے کہوں کس سے کہوں، اے کربلا اے کربلا، گرد لب و مژگاں نہیں کرب حلیم دل ہے یہ، لوح و قلم کے عجز کی سب سے بڑی منزل ہے یہ۔ کیسے رقم ہو بے کسی بے حرمتی کی داستاں، ایک کنبہ عالی نسب کی در بدر رسوائیاں، ایک اشک جس کو کر گئی سیلاب تیروں کی زباں، ایک سبز پرچم جھک گیا جو خاک و خوں کے درمیان، ایک آہ جو سینے سے نکلی اور فضا میں کھو گئی، ایک روشنی جو دن کی ڈھلتی ساعتوں میں کھو گئی۔ وہ اہل بیت ہاشمی ہر لمحہ جن پر بار تھا، وہ عطرت اطہار جن کو ہر نفس آزار تھا، جس ہاتھ سے تھپڑ پڑے وہ ہاتھ ایک کردار تھا۔ وہ اہل بیت ہاشمی ہر لمحہ جن پر بار تھا، وہ عطرت اطہار جن کو ہر نفس آزار تھا، جس ہاتھ سے تھپڑ پڑے وہ ہاتھ ایک کردار تھا، عارض سکینہ کے نہ تھے تاریخ کا رخسار تھا، حرف تپاں اسلام کا منشور بن کر رہ گیا، جو زخم تھا تہذیب کا ناسور بن کر رہ گیا۔ وہ شام خون بے وطن، وہ شام ملبوس کہن، شورش تحیر رست خیزی جاں کنی دیوانہ پن، تضحیک نفرت تن تنا تاریز عیاری جلن، الٹی قناتوں کا سما لٹتی رداؤں کا چلن، الٹی قناتوں میں رواں آتش یزیدی جاہ کی، لٹتی صفوں میں در بدر عطرت رسول اللہ کی۔ وہ جرمنی کا آشویز، جاپان کا ہیروشیما، ان کی بھیانک نزا کی آواز کو کس نے سنا؟ ان کے تو لاکھوں دوست تھے، لیکن یہ خونی سانحہ ان کے لیے علمی مباحث کے سوا کچھ بھی نہ تھا، اپنی ذہانت کے سوا سب سے وہ پردہ پوش تھے، سب جیس پر، سب مارکاؤ، سب سارتھر خاموش تھے۔
سارے جرائم سے بڑی ہے یہ مہذب خاموشی، اس کے آگے ہیچ ہے قاتل کی زہریلی ہنسی، اس علم کے ساغر میں شامل ہے ہلاکت علم کی، اس سے زیادہ اور کیا سنگین ہوگی دوستی؟ تاریخ پوچھے گی کہ جب مہمان ویرانے میں تھے کوفے کے سارے مرد کس گھر کے نہا خانے میں تھے؟ اور یاد رکھنا اے میرے ہم عصر ارباب ذکا، ہم پر بھی گر طاری رہا ہے عالم سنہرے خواب کا، کل ہم بھی ہوں گے روبرو، ہم سے بھی پوچھا جائے گا، سننا پڑے گا ہم سبھی کو کربلا کا فیصلہ۔ قاتل تو شاید عفو کے قابل ہوں، وہ مجبور تھے، ہم دوست ہو کر کیوں ضمیر ارتقا سے دور تھے۔ وہ دودھ نارا حیدری کی آل پیغمبر کی لاش، وہ آیتوں کی گود میں سوئے ہوئے اکبر کی لاش، وہ ایک بریدہ بازوؤں والے علم پرور کی لاش، وہ دودھ پیتے لوریاں سنتے علی اصغر کی لاش، معصوم بچے وحشیوں کی جھڑکیاں کھائے ہوئے، اونو محمد چھوٹے چھوٹے ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ ابرے کرم نیساں قدم کوہسار قامت آدمی، گلشن بکف گوہر بلب باران رحمت آدمی، لوہے صداقت آدمی، مہر نبوت آدمی، دارالعمارت کیولی، درویش سیرت آدمی، وہ تشنہ لب جو سمندر کا دہانہ پاٹ دے، وہ موم جیسے دل جو تلواروں کا لوہا کاٹ دے۔ اور اس کے بعد ایسی گھٹا ٹوپ آندھیوں کا قافلہ، تپتی ہوئی ریگے رواں، جلتا ہوا دشتے بلا، خونی چٹانے، ناچتے شولے، گرجتا زلزلہ، صفاک آنکھیں، سرخ تلواریں، کفالودہ خلا، کالی فصیلیں، آتش و آہن کا منہ کھولے ہوئے، وحشی عناصر آبنوسی برچھیاں تولے ہوئے، تیزی سے چکر کاٹتی وحشت زدہ گونگی زمیں، جیسے کسی شے میں کوئی معنی کوئی مقصد نہیں، بے صوت لہجے، بے صدا آواز، بے ایقاں یقین، حفظ مراتب بے محافظ، حفظ ایماں بے امی، باد ہوس کی زد میں شمع آبرو آئی ہوئی، ہر آستین الٹی ہوئی، ہر آنکھ گہنائی ہوئی۔ سجاد سے زینب کا یہ کہنا کہ مولا جاگیے، غفلت سے آنکھیں کھولیے لٹتا ہے کنبہ، جاگیے، اٹھتے ہیں شعلے دیکھیے، جلتا ہے خیمہ، جاگیے، اے باقی ذریت یاسین و طٰہٰ جاگیے، سارے محافظ سو رہے ہیں، اشقیاء بیدار ہیں، توق و سلاسل منتظر ہیں، بیڑیاں تیار ہیں۔ سونی ہے ساری بارگاہیں، نوحہ خواہ ہیں چوکھٹیں، اجڑے ہوئے ہیں بامودر ویرا پڑی ہیں مسندیں، مدھم ہوئیں پھر بجھ گئیں سارے چراغوں کی لویں، ہم پر یکایک اجنبی سی ہو گئیں سب سرحدیں۔ ذروں کے دل بڑھتے گرجتے زلزلوں سے بھر گئے، چمڑے کے ٹکڑوں پر نمازیں پڑھنے والے مر گئے۔